बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप सब कैसे हैं। आज के हमारे सबक का उन्वान है हिजरत मदीना, यानी मदीना की तरफ हिजरत करना। हिजरत का क्या मतलब है? अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर एक जगह से दूसरी जगह जाने को हिजरत कहते हैं। एक मुल्क से दूसरे मुल्क में जाना, लेकिन अल्लाह की रज़ा के लिए, उसे हिजरत कहते हैं। पेज नंबर 54। मदीना मुनव्वरा का पुराना नाम यसरिब था। ये शहर मक्का मुकरमा से तकरीबन 400 किलोमीटर के फासले पर शुमाल की जानब वाक़या है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के 13वें साल मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से इसे मदीनातुन नबी कहा जाने लगा और बाद में मदीना मुनव्वरा ही कहलाने लगा। हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का मुकरमा से बड़ी मोहब्बत थी, क्योंकि ये ना सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आबाई वतन था, बल्कि यहाँ बैतुल्लाह भी था। इसको छोड़ने के चंद असबाब ये हैं। नंबर 1, हिजरत मदीना का बड़ा सबब कुरैश की ज़िद और इस्लाम दुश्मनी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें 13 साल तक अल्लाह का पैगाम पहुँचाते रहे, लेकिन उन्होंने इसे कबूल ना किया। इसी दौरान मदीना मुनव्वरा के कुछ लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास आने की दावत दी। हिजरत मदीना का एक और सबब हिजरत हबशा का हौसला अफजा वाक़या भी था कि जिस तरह वहाँ मुसलमान अमन और सुकून से रहने लगे थे, ऐसे ही इस हिजरत के भी अच्छे नताइज निकलने की उम्मीद थी। इस हिजरत का एक फौरी सबब ये था कि कुफ़ारे मक्का ने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने का मंसूबा बनाया। उन्होंने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुहासरा कर लिया, तो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत करने का हुक्म दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों की अमानतें हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के सुपुर्द की। उन्हें फरमाया कि मेरे बिस्तर पर लेट जाओ और लोगों की अमानतें लुटाकर मदीना मुनव्वरा आ जाना। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इस हुक्म की तामील की। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के घर तशरीफ़ ले गए, उन्हें सफ़र हिजरत में अपने साथ लिया और मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हो गए। हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे सौर में तशरीफ़ लाए, 3 दिन यहाँ क़याम फरमाया। इस दौरान एक मकड़ी ने गार के मुंह पर जाला बुन दिया। एक कबूतरी ने वहाँ घोंसला बनाकर अंडे भी दे दिए। ये एक खुदाई एहतमाम था जो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की हिफाजत के लिए किया गया। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ग़ुलाम आपके पास बकरियों को दूध पहुँचाते थे और आपकी बेटी हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खाना पहुँचाती। 3 दिन गार में क़याम के बाद आप मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हुए। कुरैश ने आपको पकड़ कर लाने वाले को 100 सुर्ख ऊँट इनाम में देने का ऐलान किया। लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में थे। सुराका बिन मालिक ने आपको देख लिया। वो आपको गिरफ्तार करने के इरादे से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आया। उसके घोड़े को ठोकर लगी और वो गिर पड़ा। दूसरी मर्तबा भी ऐसा ही हुआ। तीसरी मर्तबा उसके घोड़े के पांव ज़मीन में धंस गए। उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माफ़ी मांगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे माफ़ कर दिया। इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह ताला ने हिफाजत फरमाई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा के करीब एक बस्ती कुबा में पहुंच गए।
یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 14 دن قیام فرمایا۔ یہاں ایک مسجد کی بنیاد رکھی جسے مسجد قباء کہا جاتا ہے۔ یہ اسلام کی پہلی مسجد ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں داخل ہوئے۔ لوگ بڑی شدت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کر رہے تھے۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پرجوش استقبال کیا۔ بچیوں نے خوشی سے نعتیہ اشعار پڑھے۔ مدینہ کے مسلمانوں نے ہجرت کر کے آنے والے اپنے مسلمان بھائیوں کی ہر طرح سے مدد کی، اس لیے انہیں انصار کہا جاتا ہے، اور ہجرت کر کے آنے والے صحابہ کو مہاجرین کہا جاتا ہے۔ یہ تھا آج کا ہمارا سبق ہجرت مدینہ۔ اب ہم اس کے مشقی سوال نمبر 1 مختصر سوالات کے جوابات دیں۔ سب سے پہلے ہم نے مختصر سوالات کو الگ کر لیا ہے تاکہ مشکل نہ ہو۔ پہلا سوال دال اسلام کی پہلی مسجد کون سی ہے؟ جواب اسلام کی پہلی مسجد مسجد قباء ہے۔ سوال الف مدینہ منورہ اور مکہ مکرمہ میں کتنا فاصلہ ہے؟ مدینہ منورہ مکہ مکرمہ سے 400 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ سوال جیم غار ثور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے دن قیام فرمایا؟ جواب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ غار ثور میں 3 دن قیام فرمایا۔ یہ 3 جو ہیں ہمارے مختصر سوالات کے جوابات تھے۔ اب ہم تفصیلی جواب کریں گے۔ ہجرت مدینہ کا ایک بڑا سبب بیان کریں۔ جواب ہجرت مدینہ کے اسباب۔ نمبر 1 ہجرت مدینہ کا ایک بڑا سبب قریش کی ضد اور اسلام سے دشمنی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں 13 سال تک اسلام کا پیغام پہنچاتے رہے، لیکن انہوں نے اسلام قبول نہ کیا۔ نمبر 2 جس طرح مسلمان حبشہ میں امن و سکون سے رہے تھے، ایسے ہی اچھے نتائج کی امید ہجرت مدینہ سے تھی۔ نمبر 3 اس ہجرت کا ایک فوری سبب یہ بھی تھا کہ کفار مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنے کا منصوبہ بنا لیا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا محاصرہ کیے ہوئے تھے۔ یہ 3 اسباب آپ کو بتائیں، آپ اپنی سہولت کے لیے اس میں سے کوئی بھی یاد کر لیں جو آپ کو آسان لگے۔ سوال ہے سراقہ بن مالک کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا؟ جواب سراقہ بن مالک نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیا۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گرفتار کرنے کے ارادے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آیا۔ اس کے گھوڑے کو ٹھوکر لگی اور وہ گر پڑا۔ دوسری مرتبہ بھی ایسا ہی ہوا۔ تیسری مرتبہ اس کے گھوڑے کے پاؤں زمین میں دھنس گئے۔ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی مانگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو معاف کر دیا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی۔ یہ تھا ہمارا سراقہ بن مالک کا۔ تو اس میں سوال نمبر 2 ہے خالی جگہ پر کریں۔ الف مدینہ منورہ مکہ مکرمہ سے ڈیش کے فاصلے پر شمال کی جانب واقع ہے، تقریباً 400 کلومیٹر۔ ب سفر ہجرت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت ابوبکر حضرت ڈیش بھی تھے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔ جیم مکہ مکرمہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا آبائی ڈیش تھا، وطن تھا۔ ہجرت کرنے والے صحابہ کو ڈیش کہا جاتا ہے، مہاجرین۔ ہے مدینہ منورہ کے قریب ڈیش کی بستی تھی، قباء۔ سوال نمبر 3 درست جواب پر ٹک کا نشان اور غلط پر کراس کا نشان لگائیں۔ الف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے 5ویں سال مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی، غلط۔ ہجرت کی رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امانتیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد کی، غلط۔ غار ثور میں حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا کھانا پہنچاتی تھیں، درست۔ ہجرت کر کے آنے والوں کو انصار کہا جاتا ہے، غلط۔
مدینہ منورہ مکہ مکرمہ سے شمال کی جانب ہے، واقعہ ہے یس درست۔ اب سوال نمبر 4، کالم الف کو کالم بے سے ملائیں۔ کالم الف اور کالم بے دونوں دیے گئے ہیں۔ مدینہ منورہ کا پرانا نام یثرب تھا، فرسٹ والے کو اس کے ساتھ آپ نے ملانا ہے۔ مسجد قباء اسلام کی پہلی مسجد ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قباء میں 14 دن قیام فرمایا۔ مدینہ کے مسلمانوں نے ہجرت کر کے آنے والے اپنے مسلمان بھائیوں کی ہر طرح سے مدد کی۔ ہجرت کر کے آنے والے صحابہ کو مہاجرین کہا جاتا ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا لیسن۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔